یہ دنیا ہزاروں سال سے قائم ہے، دور حاضر کا یہ ترقی یافتہ انسان ریخ و کمر تک رسائی کا دعوے دار، مگر تاریخ شاید ہے دور ماضی کا انسان صحت عامہ میں قوی و توانا۔ آخر کیا تھے وہ راز؟ جانیے وقار دواخانہ۔ میرا نام قمر انیس ہے اور میرے تقریباً کمر میں کافی عرصے سے تکلیف تھی، تقریباً 8-10 سال سے میں مختلف جگہوں پر گیا لیکن مجھے کوئی کسی سے فائدہ نہیں ملا، بس وقتی طور پہ فائدہ ہوتا تھا لیکن کوئی اس سے فائدہ نہیں ہوا۔ پھر میرے بھائی کے ایک دوست ہیں، وہ حکیم صاحب کے پاس گئے تھے، انہوں نے مجھے بتا دیا، پھر میں ان کے پاس آیا تو ان کے علاج سے مجھے بڑا فائدہ ہوا۔ میں ماشاء اللہ بالکل فٹ ہوں اور مجھے کوئی پرابلم ویسے نہیں ہے، اور ویسے بھی جو انہوں نے ہدایت بتائی اس میں عمل بھی کرتا رہتا ہوں۔ ٹھہریے، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر پر کلک کر کے واٹس ایپ پر اپنے حلقہ احباب کو سینڈ کریں۔ ویڈیو سے متعلق کوئی بھی سوال کامنٹ باکس میں تحریر کریں۔ مزید ایسی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل وقار دواخانہ سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پر کلک کرتے ہوئے آل سلیکٹ کریں۔ مہینے 2 مہینے میں کبھی میں ایک چکر بھی لگاتا ہوں، لیکن یہ بہت فائدہ ہے مجھے، اور میں دوسروں کو رستہ دکھایا، انہیں بھی فائدہ ہوا، انہوں نے میرا بڑا شکریہ ادا کیا، جس کی وجہ سے مجھے جو خوشی ہوتی ہے کہ میں کسی کے کام آیا اور انہیں بھی صحت ملی، اور مجھے میرے حق میں دعا وہ رہتی ہے۔ اور میں آئندہ بھی یہی کوشش کرتا ہوں کہ جو بھی ابھی میرا خیال ہے اسی ہفتے کے اندر ایک پیشنٹ کو بھیجنے والا ہوں، ان کی بڑی پرابلم ہے، وہ مختلف جگہوں سے علاج کرا چکے ہیں لیکن فائدہ انہیں کچھ نہیں ہو رہا ہے، لیکن میں نے چلے ایک دفعہ آپ جائیں، انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو آپ کو وہاں سے شفا ملے گی اور کوئی اطمینان بھی ہوگا اور آپ میرے لیے اچھے کمنٹ دیں گی۔